Mostraron un pelín con un micrófono. فنِ شاعری لوگوں نے اپنے سروں پر دکھایا اور تاریخ شاہد ہے کہ سلطنتوں تک نے ان کے نام اٹھائے. بیسویں صدی کی ابتدا تک شعرا دو چیزوں کا انتظام کرتے تھے, ایک تو اقتصاب فن, اور اقتصاب فن سے میری مراد شعر و سخن کے اصول اور قواعد کا بشدت انتظام. تو ایک تو اقتصاب فن اور دوسری اساتذہ فن کے سامنے زانوئے قلم مستحکم. اور آپ کو حیرت ہوگی کہ جو لوگ شعر و سخن کے معراج کمال تک پہنچے انہوں نے اساتذہ سخن سے شعر و سخن کے ایک ایک نقطے کے حصول کے لیے ان کی کتنی ناز پر رہی. لیکن اس دور کا المیہ یہ ہے کہ ہر شاعر بزام خیش شاعر اعظم اور امام الشعراء بن بیٹھا ہے, جبکہ نہ تو اقتصاب فن کی طرف اس کی توجہ ہوتی ہے اور نہ اساتذہ فن کے سامنے وہ زانوئے قلم مستحکم کرتا ہے. لہذا ان کی شاعری کے اندر لفظی اور معنوی اسکام کا آ جانا ایک فطری بات ہے. ہمارے دوست ڈاکٹر اشفاق انجم نے مجموعی طور پر اپنی اس کتاب پس نوشت کے اندر ایک آئینہ رکھ دیا ہے کہ ہر شاعر اس آئینے میں اپنے شعر کو دیکھے. اور مجموعی طور پر یہ کتاب بہت اچھی ہے, اور جہاں تک ڈاکٹر الیاس صاحب نے کہا میں ان کے خیال سے بھی متفق ہوں کہ یہ کوئی صحیفہ آسمانی تو ہے نہیں جو نقد اور تبصرے سے بالغ کر ہو, اور چونکہ اس کتاب کا خالق ایک انسان ہے اور انسان عیوب و نقائص سے مبرہ نہیں ہے, لہذا اس کے کلام میں عیوب و نقائص کا پایا جانا ایک فطری بات ہے. لیکن ایک بات جو میری نگاہ میں ہے وہ بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ ایک ہے لفظ کا پیش, سامنے جو کچھ نظر آ رہا ہے وہ دیکھنا بہت آسان ہے, لیکن پس دیوار حرف کیا ہے, پس دیوار لفظ کیا ہے, اس کو دیکھنے کے لیے کم سے کم نگاہ خضر کی ضرورت. حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے ہیں کہ جدار یرید ان ینقض, گاؤں کی ایک دیوار ہے جو گرا چاہتی ہے, یہ ہے پیش, سامنے جو کچھ نظر آ رہا ہے.
لیکن وکان تحت کنسول ہوا, اس دیوار کے نیچے خزانہ کڑا ہوا ہے, پس دیوار دیکھنا یہ خضر کا کام تھا, نگاہ خضر نے اس چیز کو دیکھا ہے. اور کمال اشفاقندی کا یہ ہے کہ انہوں نے پیش کو سامنے نہ رکھ کر کے پسے دیوار لفظ, پسے دیوار حرف دیکھنے کی بہت شاندار جرات کی ہے اور بہت بڑی جسارت کی ہے, جو انتہائی قابل تحسین اور قابل دار ہے. اور یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا ہر مدعی کے واسطے دار اور رسندار. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ تنقید پر میری نگاہوں سے بہت ساری کتابیں گزری. صدیقی صاحب نے جس کتاب کا حوالہ دیا, ڈاکٹر نیاز تو میرے محبوب رائٹر رہے ہیں, میرے محبوب مصنف رہے ہیں, میں نے بہت پڑھا ہے ان کو, خاص طور سے مالا ہوا ماں آلے بھی میری نظر سے گزر چکی ہے, ان کا انداز تنقید بھی میں نے, غالب کے اوپر جو کچھ انہوں نے لکھا ہے وہ بھی میں نے پڑھا ہے, ساری چیزیں میری نظر سے گزر چکی ہیں. لیکن میں نے اس طریقے کی کتاب, اس طریقے کی ایڈیوسنکریسی اور انفرادیت کے لیے ہوئی ہے, پہلی بار میں نے منسہ شہود پر جل کر دیکھا. تلفظ ہے منسہ شہود, اس پر میں نے جل کر دیکھا. اور در حقیقت یہ ایک بنیاد ہے, اور ڈاکٹر اشفاق پنجو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں نے بنیاد رکھ دی ہے. اب آگے آپ کے اندر حوصلہ ہے, مار کھاتے جائیں, مزید اینٹیں رکھتے جائیں, یہ تو بنیاد ہے. اور ان کا یہ بسنوشت کا جو کارنامہ ہے یقیناً قابل تحسین, اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس کتاب کا انتشار اور اس کتاب کو میرے نام معنمن کیا ہے. مانو نہیں ہے, معنمن ہے. بعض تلفظات کی اس طریقے کی غلطیاں ہوتی ہیں, ظاہر کہ تلفظ اگر صحیح نہیں ہے تو اگر شعر کے اندر قافیہ وغیرہ کے اندر اس لفظ کو باندھے گا اس کو مانمن پڑھ رہا ہے, جبکہ وہ معنمن ہے. ان من یعن بن ان منتن فهو معنمن و ان من یعن بن ان منتن فهو معنمن, اس میں مقبول ہے. ظاہر ہے کہ اس کو مانمن کیسے پڑھ سکتا ہے؟ تو یہ جو لفظی اور مانوی اسکام ہیں ان کے لیے بہرحال گہرائی اور گہرائی کے ساتھ ادب کے مطالعے کی ضرورت ہے. اس کے بعد میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ کتاب تنقید کے اوپر ہے, موضوع اس کا تنقید ہے. میں تنقید کے بارے میں ایک بات آپ کو گوش گزار کر دوں کہ تنقید ایک اجتہادی عمل ہے, تقلیدی نہیں. کسی شعر کے اوپر اعتراض, اس کے عیوب اور اسکان کو واضح کرنا یہ مقلد کا کام نہیں, یہ مجتہد کا کام. تو تنقید بلا شبہ ایک اجتہادی عمل ہے, اور دوسرے تنقید فکری ارتقا کا ذریعہ ہے. اور یہ بات بھی ذہن نشین ہے کہ جس قوم میں تنقید کا مزاج ختم ہو جائے اس قوم میں منافقت جم گئی. لہذا تنقید کا یہ عمل مسلسل جاری رہنا چاہیے. اور میں ایک بات اور بتا دوں کہ تنقید تائید کے مرادف نہیں پانی, ایک ہے تائید عیب نکالنا, تو تنقید یہ تائید کا مرادف نہیں. دیدی صاحب نے پروفیسر اشفاق انجو کی ایک عادت کے اوپر اشارہ فرمایا کہ یہ آگے کہیں ثبوت لکھ دیتے اور کہیں حوالہ لکھ دیتے اور دونوں کے سامنے وہ سائن آف انٹروگیشن دیتے, بہت پیارا انداز ہے. تو بطور ثبوت اور بطور حوالہ میں قرآن حکیم کی آیت پیش کر دوں. اللہ تبارک و تعالی نے
سورہ حامیم فصلت کے اندر ارشاد فرمایا وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون, کافروں نے یہ کہا کہ اس قرآن کو نہ سنو, لا تسمعوا لهذا القران, اس قرآن کو نہ سنو, والغوا فيه, اس وقت تم شور مچاؤ. تو والغوا فيه کی تفسیر امام المفسرین مشہور صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کی ہے والغو فیہ والغو فی ایبوہ, یعنی اس قرآن کو نہ سنو بلکہ اس قرآن کے اندر عیب نکالو. ایبوہ, والغو فیہ کی تفسیر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایبوہ سے کی ہے, اس کے اندر عیب نکالو. پتا یہ چلا کہ تنقید تائید کا مرادف نہیں ہے, عیب موجود نہ ہو اور عیب نکالا جائے یہ تنقید نہیں. یہ بات ہمیں قرآن حکیم نے بتائی کہ کہیں عیب موجود نہ ہو, چاہے وہ شیر ہو, چاہے انسان کی شخصیت ہو, ذات ہو, یا کوئی بھی چیز ہو, اگر وہاں عیب موجود نہیں ہے اور عیب نکالا جائے تو اس کو تنقید نہیں کہتے. تنقید یہ تائید کے مرادف نہیں ہے, بلکہ تنقید کس چیز کا نام ہے؟ العبقریت الاسلامیہ, ایک بڑی پیاری کتاب عربی کے اندر اگر آپ پڑھیں گے تو اس کے اندر صاحب کتاب نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول نقل فرمایا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا رحم اللہ امرؤن اهدى الی عیوبی, اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کے اوپر رحم فرمائے جو میرے عیوب مجھے ہدیے میں دے, میرے عیوب مجھے ہدیہ کرے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تنقید کا مفہوم متعین کیا کہ تنقید یہ اخراج عیوب کا نام نہیں بلکہ اہداء عیوب کا نام. اور ظاہر ہے کہ اخراج عیوب اور اہداء عیوب میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. ایک ہے جہاں عیب موجود نہ ہو وہاں سے عیب نکالنا, اس کو تنقید نہیں کہتے, بلکہ حقیقت میں اگر کہیں عیب وجود اسقام اور نقائص موجود ہیں وہاں اگر نشاندہی کی جائے وجود اور نقائص کی تو یہ اہدایت وجوب ہے, یہ عین محمود ہے اور شریعت نے اس کی ستائش کی ہے. تو فرق معلوم ہوا کہ تنقید اخراج وجوب کا نام نہیں بلکہ اہدایت وجوب کا نام ہے اور اپنی سکت ہے, اپنے علم کی وساط تک. ڈاکٹر اشفاق منجو نے پوری کوشش کی ہے کہ عیب جہاں موجود تھا انہوں نے ان عیوب کو شعرا کے سامنے لا کر رکھ دیا ہے, بلکہ ہدیے کے طور پر انہیں دے دیا ہے. اب شعرا کو چاہیے کہ اس ہدیے کو پورے خلوص قلب کے ساتھ قبول کریں, اور یہ تنقید کا مزاج خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بنایا ہے اور صحابہ کرام کا بھی مزاج ہے. مجھے حضرت عمر کا وہ قول نہیں بھولتا کہ ایک دفعہ آپ نے صحابہ کرام سے مخاطب ہو کر کے فرمایا کہ اگر تم میرے اندر عیب دیکھو گے تو کیا کرو گے, اگر تم میرے اندر کوئی سقم دیکھو, اگر تم میرے اندر کوئی عیب دیکھو, کوئی نقص دیکھو, تو نقص پڑھتے صحیح نہیں ہو, نقص ہے وہ, تو اگر تم میرے اندر کوئی نقص دیکھو یا کوئی عیب دیکھو یا سقم یا سکم دیکھو تو کیا کرو گے؟ تو ایک صحابی نے اٹھ کر کے کہا واللہ لو علمنا فیک اعوجاجا لقومناه بسیوفنا, خدا کی قسم اگر ہم نے تمہارے اندر کوئی عیب دیکھا, کوئی کجی دیکھی, کوئی ٹیڑھا پن دیکھا تو ہم اپنی تلواروں سے آپ کے اس عیوب کو, اس کجی کو درست کر دیں گے. حضرت تنقید کو سننے کے بعد یہ ارشاد فرمایا نحمد اللہ ان جعل فی المسلمین من یقبل اعوجاج عمر بسیفہ, ہم اللہ کی تعریف کرتے ہیں, اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مسلمانوں میں ایسے لوگوں کو بھی رکھا ہے, مسلمانوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جو عمر کی کجی کو اپنی تلوار سے سیدھا کر سکتے ہیں. دو باتیں معلوم,
ایک تو یہ کہ تنقید کا مزاج رہنا چاہیے, اور دوسرے جب تنقید کی جائے اور تنقید مبنی پر حق ہو تو پورے خلوص قلب کے ساتھ اس کو تسلیم کیا جائے. جیسے کہ واللہ لو علمنا فیک اعوجاجا لقبضناه بسیوفنا, یہ تنقید ہے کہ اگر ہم تمہارے اندر کوئی عیوب دیکھیں گے تو ہم اس کو اپنی تلواروں سے سیدھا کر دیں گے, یہ تنقید ہے. اور حضرت نے اس تنقید کو بخلوص قلب قبول فرمایا کہ نحمد اللہ ان جعلت المسلمین من یقبم اعوجاج عمر بن سعدی, ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے, ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ مسلمانوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جو عمر کی کجی کو اپنی تلوار سے سیدھا کرنے کی قدرت رکھتے ہیں. تو تنقید کا مزاج بھی دیکھیے اور تنقید کو بخلوص قلب قبول کرنے کا انداز بھی دیکھیے. نیز تنقید کو بے لگام نہ چھوڑا جائے. میں صدیق صاحب کے اس نظریے سے اور اس اعتراض سے متفق ہوں کہ تنقید حد سے متجاوز ہے. مجھے حوالے کے طور پر تو بات پیشی کرنی ہے, لیکن ثبوت سائن آف پبلیکیشن, حوالہ سائن آف پبلیکیشن. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت خالد بن ولید میں کسی معاملے میں اختلاف تھا, اور ایک صاحب کو اس اختلاف کے بارے میں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے درمیان اس بات پر اختلاف. وہ صاحب حضرت سعد بن ابی وقاص کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ خالد کے بارے میں آپ کا جو اختلاف ہے سب جٹیل ہے, اور انہوں نے حضرت خالد بن ولید کے بارے میں کچھ ناشائستہ کلمات کہے. دیکھیں ایک معاملے میں اختلاف ہے حضرت سعد بن ابی وقاص کا اور حضرت خالد بن ولید کا. جس آدمی کو اس اختلاف کا علم تھا وہ حضرت سعد بن ابی وقاص کے پاس آتا ہے اور اس اختلاف کا حوالہ دے کر کے حضرت خالد بن ولید کی شان میں کچھ ناشائستہ اور نازیبا اور نامناسب کلمات کہتا ہے, تو حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں مہ اسٹوپ رک جا, انما بیننا لم یبلغ دیننا, ہمارے درمیان جو چیز ہے وہ دین تک نہیں پہنچی ہے. اللہ یہ گویا تنقید کی ایک حد ہے کہ وہ اس حد تک ہونی چاہیے کہ ذاتیات آدمی کی شخصیت درمیان نہیں آنی چاہیے. آپ فن کے اوپر تبصرہ کریں, فرق درمیان میں ہونا چاہیے, ذاتیات درمیان میں نہیں آنی چاہیے. اور اس طرح یہ معاملہ متجاوز ہو کر کے دین تک نہیں آنا چاہیے. نمابئی ننا لم یبلغ دیننا, ہمارے درمیان جو چیز ہے وہ ہمارے دین تک نہیں پہنچی ہے. یہ اصول اور ضوابط ہے تنقید کے جو اسلام نے متعین کیے ہیں, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے اس کی طرف اشارہ فرمایا. اور میں نے یہ کہا کہ تنقید فکری ارتقا کا ذریعہ ہے. آپ کو معلوم ہے میں نے شخص کو بہت قریب سے دیکھا اور بہت متاثر ہوں. میں جب میک بیتھ پڑھ رہا تھا تو غالباً شارح نے مقدمے میں ایک جملہ لکھا ہے کہ ہی واز ایجوکیٹڈ ان دا اسکول آف لائف اینڈ ایکسپیرینس واز اے ٹیچر, اس نے زندگی کے اس اسکول میں تعلیم حاصل کی اور تجربہ اس کا استاد تھا, اور بہت ساری ایسی چیزیں اس کے بارے میں لکھی ہیں. یقیناً میں نے میک بیتھ پڑھا, مرچنٹ آف وینس پڑھی, ایسی لائک پڑھا, بہت ساری کتابیں میری نظر سے گزری شیکسپیئر کی. یقیناً وہ ایک باکمال ادیب ہے اور شعر و سخن سے بڑی اچھی طرح واقف ہے, زبان سے اچھی طرح واقف ہے, اور آپ جاٹ پنڈا شاہ کو جانتے ہیں. ان دونوں ادیبوں کے درمیان میرا حافظ اگر غلطی نہیں کر رہا ہے تو 300 سال کا فاصلہ ہے. جارج برنارڈ شا اور شیکسپیئر کے درمیان تقریباً 300 سال کا فاصلہ ہے. جارج برنارڈ شا اس عظیم ادیب کے تعلق سے کہتا ہے کہ اگرچہ میرا قد ادب کے بارے میں شیکسپیئر سے چھوٹا ہے مگر میں شیکسپیئر کے کندھوں پر کھڑا ہوں. کتنا عجیب ہو رہی تو سر آئی, اگرچہ میں قد میں شیکسپیئر سے چھوٹا ہوں مگر میں اس کے
کندھے کے اوپر کھڑا ہوں، یہ قول رہنما ہے، رہبر ہے کہ ہمیں کسی بڑی سے بڑی شخصیت سے متاثر نہیں ہونا چاہیے تنقید کے بعد میں، اس لیے کہ کوئی بھی شخصیت رسولوں کے بعد، صحابہ کرام کے بعد تنقید سے بارہ تر نہیں ہے. ہر شخص تنقید اور اعتراض کے دائرے میں آ سکتا ہے، نبیوں کے اوپر تو اعتراض ہو ہی نہیں سکتا. صحابہ کرام کے بارے میں کہہ دیا گیا صحابہ تو کلو معبود، صحابہ کرام کے بارے میں تنقیدی لفظ استعمال نہ کریں، انہیں تنقید کی خراج پر نہ چڑھائے. بقیہ کسی بھی آدمی کو تنقید کی خراج کے اوپر چڑھایا جا سکتا ہے، چاہے وہ کتنی ہی بڑی شخصیت کیوں نہ. یہ مزاج کیا ہے ہمیں شریعت نے. ہاں تو میں بات کر رہا تھا جارج برنارڈ شا کی اور شیکسپیئر کی. کندھوں پر کھڑا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں شیکسپیئر رکا ہے میں نے وہاں سے اپنے سفر کا آغاز کیا، تو کچھ نیا لائیے، سم تھنگ نیو. کیا ایک بیٹن پاتھ کے اوپر آپ چلتے چلے جا رہے ہیں؟ اندھے کی طرح کچھ نیا لائیے. یہ کتاب تحقیقت سم تھنگ نیو ہی ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر آدمی سے بیک بک بنائے اور پڑھتا رہے اور اسے کچھ نہ کچھ ضرور ملنے والا ہے. اور تنقید کے باب میں اگر کسی کو اور کچھ پڑھنا ہے تو سب سے بہترین تنقید کا انداز برٹرینڈ رسل کا ہے. جنہوں نے اس مفکر کو پڑھا ہے وہ تنقید کے بارے میں بہت اچھی طرح جانتے ہیں اور اس سے ذاتی. جہاں تک معاملہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، کیا اس سلسلے میں تنقید کے باب میں آپ سے جو کوئی رہنمائی ہمیں ملتی ہے؟ جی ہاں ملتی ہے. دلیل کے طور پر میں پہلے ایک حدیث نقل کرتا ہوں. حدیث اس طرح وان سبا کن قال قلت لجاری بن سمرة رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکنت تجالس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال نعم فکان طویل الصمت قلیل الضحک وكان اصحابه يذكرون عنده الشعر واشياء من امورهم فيضحكون وربما تبسم. رواه احمد في مسنده وقال الالباني هذا حديث صحيح. حضرت علامہ الالباني نے اس حدیث کو محاکمہ کرتے ہوئے فرمایا کہ حدیث صحیح ہے. اور اس روایت کے راوی حضرت سماک ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں نے مشہور صحابی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ کیا آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس میں موجود رہنے کا شرف حاصل ہوا ہے؟ اکن تک جالس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں بیٹھنے کا موقع ملا؟ آپ نے فرمایا یس، ہاں ملا. تو پوچھا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض مجلسوں کا آپ تذکرہ کیجئے. اور اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ اور آپ کا پیارا انداز کیا ہوتا تھا؟ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کان طویل الصمت. آپ زیادہ تر خاموش رہے ہیں، بتایا گیا کہ ہر شیر پر داغ نہ دیتے رہیے. واہ واہ کیا بات کہی ہے، واہ کیا بات. شیر اگر اچھا ہو بھی داغ دینا چاہیے، اور اشراف علی صاحب داغ دیتے ہیں کوئی بات نہیں. میں نے کئی اشعار ان کو سنائے اور یقیناً وہ اشعار سن کر کے انہوں نے بے ساختہ مثلاً ساتھی کا ایک شعر میرے گاؤں کے سامنے آیا تھا پیار تھا کہ وہ کوئی خوشبو تھی میری سانس میں بہتی ہوئی تھا، سانس میں بہتی ہوئی تھا. تفکر کے انداز ہے، میں تو بھائی متاثر ہوں شعر سے کہ وہ کوئی خوشبو تھی میری سانس میں بہتی ہوئی اور میں کوئی آنسو ہوں اس کی روح میں گرتا. میں نے شکیر کو بھی پڑھا ہے، اس کا کرب ہے، لیکن کہیں کہیں جون کے یہاں بھی کرب ہے، کرب تنہائی. میں نے ڈاکٹر اشراف انجم کو ایک شعر سنایا جون نے لیا تھا، میں نے اس کو گویا پڑھی ہے، لیکن پڑھیے نکال لیتا ہوں وقت پڑھنے کے لیے، تمام کو پڑھتا ہوں نکال لیتا ہوں. جی کہا کہ کب دیکھیے کرب تنہائی دیکھیے کہ یہ سارا شہر ایک دشت ہجوم بے نیازی ہے. لبنوں کا شکوہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا شہر ایک دشت ہجوم ہے. میں شہر نہیں پڑھ رہا ہوں، میں شہر پڑھ رہا ہوں، اتنا تو آلو سے واقف ہوں میں. جی تو یہ سارا شہر ایک دشت ہجوم بے نیازی ہے، یہاں کا شور ہے دیوان میرا جی نہیں لگتا. بہت خوبصورت شعر، بہت خوبصورت شعر.
تو اس طریقے کے اشعار کے سامنے جب پیش کیے جاتے ہیں تو بے صاحب کا خدا دیتے ہی ہیں, لیکن ہر شعر پہ داد دینا یہ جہالت, نادانی اور حماقت کا آئینہ دار ہے. اچھے شعر پہ داد دینا چاہیے. دیکھیے صاحب اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کے درمیان آپ بیٹھے ہوئے, حضرت جابر بن سمرہ آپ کی مجلس کا نام بتا رہے ہیں, ابھی لسم زیادہ تر آپ خاموش رہے, قلیل وقت آپ ہنستے ہیں بہت کم. وکان اصحابہ یذکرون عندہ الشعر, آپ کی مجلس میں بیٹھ کر کے آپ کے کچھ اصحاب شعر سناتے ہیں. نقطہ یہ رہا اس حدیث پاک سے کہ اچھے اشعار سننے اور سنانے جانے جانے اور تعمیری اشعار کے لیے نشستیں منعقد کرنے کا ثبوت اس حدیث پاک سے ملا. وکان اصحابہ یذکرون عندہ الشعر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس مبارک میں بیٹھ کر کے صحابہ کرام آپ کو اشعار سناتے تھے, یذکرون عندہ الشعر اور ذکر کرتے تھے. یہ شعر فلاں کا, یہ شعر ذکر کا مطلب کیا ہوتا ہے, یہ شعر ہے شاعر کون فلاں, یہ ذکر کے دائرے میں سنانا نہیں ہے, اس کے لیے انشد یوشد غلط آتا ہے. یہ یذکرون, وکان اصحابہ یذکرون عندہ الشعر, صحابہ کرام آپ کی مجلس میں شعر پڑھتے تھے, شاعر کا نام بتاتے تھے کہ یہ شعر کس شاعر کا شعر ہے, اور کچھ چیزوں کا تذکرہ ہوتا تھا. واشیا میں بیم حکوم شعر سنا کر کے اور ان چیزوں کا تذکرہ کرتے صحابہ کرام ہنس پڑتے تھے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شعر سن کر مسکرا دیتے تھے. یہ داد دینے کا انداز ہے, یعنی کسی شعر کو اور تعمیری شعر کو سن کر کے مسکرا دینا, یہ مسکرانا بھی در حقیقت یہ داد دینے کا ایک انداز ہے جو انداز نبوی ہے. داد دینے کا انداز واہ واہ ایسے منہ کے اوپر تعلیم کرنا در حقیقت داد دینے کا یہ انداز صحیح نہیں. ہاں پیٹ پیچھے آپ کسی شاعر کے شعر کی تعریف کر سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی اچھے شعر کو سننے کے بعد مسکرا دیتے تھے, یہ داد دینے کا انداز کہ شعر اچھا ہے اور آپ نے اس شعر کو سننے کے بعد تبسم کرنا. وہ بابا تبسم بسا ہوگا, بسا ختم نہیں, بسا ہوگا تو آپ مسکرا دیتے ہیں, شعر اچھا ہوگا تبھی آپ مسکرا دیتے ہیں, ورنہ طویل رسم جمع ہوگا. اس حدیث پاک سے یہ نقطہ ملا کہ تعمیری شعری نشستوں کا انعقاد جائز ہے, اچھے شعر پہ داد کا انداز تبسم ہونا چاہیے اور بہترین اشعار کے اوپر داد دینی چاہیے. جی چاہتا ہے کہ ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کروں جسے علامہ ابو نعیم اصفہانی نے اپنی کتاب کتاب معرفت کے صحابہ میں نقل کیا, رامی حضرت ابو ہریرہ حدیث اس طرح, وہاں ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اصدق كلمه قالها الشاعر لبيد على كل شيء ما خلى الله باطل وما خلى الله باطل وكل نعيم لا محاله زائل, رواه ابو نعيم الاصفهاني في كتاب معرفه الصحابه. اور راوی حضرت ابو ہریرہ جیسے معلوم ہوا, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کی سب سے بہترین بات, ان اصدق کلمت, سب سے سچی بات, قالها الشاعر, جس بات کو شاعر نے کہا ہے اور اس شاعر کا نام کیا ہے لبید, اور آپ نے اس شعر کو نقل فرمایا کہ وہ شعر لبید کا یہ ہے کہ الا کل شیء ما خلا اللہ باطل وکل نعیم لا محالۃ زائل, کہ اللہ کے علاوہ ہر چیز باطل ہے, الا کل شیء ما خلا اللہ باطل, اللہ کے علاوہ ہر چیز باطل ہے, وہ کل نعیم لا محالۃ زائل, اور ہر نعمت جو انسان کو اس دنیا میں ملتی ہے ایک دن مٹ جانے والی ہے, اور نعمت ابدی جو حاصل ہوگی وہ مرنے کے بعد آدمی کو حاصل ہوگی اگر وہ اچھی نیکیاں اور اچھے کام کر کے گیا. یہ حدیث بتاتی ہے کہ کسی شاعر کا شعر کوٹ کرنا درست ہے, اس لیے کہ آپ نے شاعر لبید کا شعر کوٹ فرمایا, آپ نے پورا شعر پڑھا, الا کل شیء ما خلا اللہ باطل وکل نعیم لا محالۃ زائل, کسی شاعر کا اچھا شعر کوٹ کرنا
ثابت ہے, جائز ہے, حدیث نبوی سے ثابت ہوا. اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک کے اندر شاعر اور متشاعر کے درمیان ایک خط امتیاز کھینچ لیا ہے. آپ نے فرمایا ان اصدق کلمت قالها الشاعر لبيد, سب سے سچی بات جس سچی بات کو شاعر نے خود کہا ہے. بتائیے ذرا کہ شاعر جو خود کہے اشعار کو تقلید کرے وہ شاعر ہوتا ہے, شعر کا کہنے والا, نہ کہ کسی سے لکھوا کر کے پڑھنے والا. ورنہ قالا, قالا کے ساتھ آتی ضمیر نہیں آتی. گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاعر اور متشاعر کے درمیان ایک خط امتیاز کھینچ دیا ہے کہ شاعر وہ ہوتا ہے جو طبع موضوع رکھتے ہوئے کلام موضوع کہنے پر قادر ہو تو یہ شاعر ہوتا ہے, اور جو دوسروں سے لکھوا کر پڑھے وہ متشاعر ہوتا ہے. اور دوسرے آپ نے اشاعر کا لفظ ارشاد فرما, اس کے بعد نام آپ یہ کہہ دیتے لبید نے ایسا کہا. شاعر کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ شاعری کوئی بری چیز نہیں ہے, ورنہ اگر شاعری بری چیز ہوتی تو اس کے خالق جس کو شاعر کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لفظ اپنی زبان پر نہیں لاتے. آپ نے فرمایا قال الشاعر لبید, اس کا مطلب تعمیری شاعری اس کی اجازت ہے اور حدیث پاک میں اس کو مستحسن قرار دیا گیا ہے. نیز اس حدیث پاک میں ایک بڑی پیاری بات یہ کہی گئی کہ تعمیری شاعری آدمی کرے, اور تعمیری شاعری وہ ہے جو صدق پر مبنی ہو. ان اصدق کلمت, سب سے سچا کلمہ, اس کا مطلب ہے کہ موضوع کیا جائے مصرے کو تو ہر مصرے کے اندر, ہر شعر کے اندر صدق, اور صدق کو اس میں کہتے ہیں مطابق للواقع, جو واقع کے مطابق ہو. کس کس کا اپوزٹ ہے؟ مخالف للواقع, جو واقع کے مخالف ہو. تو گویا اگر کذب ہے تو وہ تخریبی شاعری ہے, اور اگر صدق ہے تو وہ تعمیری شاعری ہے. ان اصدق کلمت قالها الشاعر لبيد کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاعری جو محمود ہے اس کی طرف اشارہ فرما دیا کہ وہ شاعری کیسی ہونی چاہیے, صدق پر مبنی ہو, سچائی پر مبنی ہو. چاہتا ہے ایک اور حدیث پاک آپ کے سامنے پیش کروں جسے امام ترمذی رحمہ اللہ, ترمذی شریف کتاب الادب کے اندر ہے حدیث طرح. وہاں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان من الشعر حکما, رواہ ترمذی بھی کتاب الادب. اب اگر آدمی کو عربی نہ آتی ہو تو ایک آپ نہیں لکھا رہتا, اس کو تو حکم پڑھ لے گا, حکم پڑھ لے گا, حکم ہے وہ, حکمت کی جمع ہے وہ. ان من الشعر حکما, رواہ ترمذی بھی کتاب الادب. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بعض شعروں کے اندر حکمتیں ہوتی ہیں. اس پر ابن تیم نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا وہ مفہومہ ان بعض الشعر لیس کذلک, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعض شعر کے اندر حکمتیں ہوتی ہیں, سارے شعروں کے اندر, بعض شعروں کے اندر حکمتیں ہوتی ہیں. اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ حکمت ہونی چاہیے شعر کے اندر, حکمت. اگر شعر حکمت سے خالی ہو, اور حکمت کی تعریف قول صادق, سچا قول, یعنی صداقت یہ ہو, چاہے وہ سماجی صداقت ہے, آفاقی صداقت ہے, عالمگیر صداقت ہے, شریعت کی صداقت ہے, بہرحال جہاں پر صدق کا لفظ اور صدق کا مفہوم فٹ ہوتا ہے وہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کلام شریعت کی نگاہ میں مستحسن ہے, اچھا ہے, محمود ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری وضاحت فرما دی ہے کہ شاعری کیسی ہونی چاہیے, شاعری کی محفلوں کے تعلق سے, شاعری کی مجالس کے تعلق سے, پوری تفصیل کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. تنقید کیسی ہونی چاہیے, تنقید کا مطلب کیا ہے, تنقید کا مفہوم کیا ہے, ساری باتوں کو شریعت مطہرہ کے اندر بیان کر دیا گیا ہے. اور پسنوشت کا موضوع بھی یہی ہے, تنقید. اور میں نے ابھی بتا دیا کہ تنقید یہ تائید کا مرادف نہیں ہے, یہ اخراج علوب کا مرادف نہیں بلکہ اہدائے علوب کا ہے. لہذا ان شعرا کو ڈاکٹر اشفاق ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے, اور میں یہ کہوں گا چونکہ یہ کتاب اپنے موضوع پر ایک منفرد کتاب ہے, پہلی بار مرتب مبسوط اور منظم طریقے پر اس طریقے کی کوئی کتاب منت سے شہود پر آئی ہے. میں گزارش کروں گا کہ ہر آدمی اس کتاب کو خریدے, اس کو پڑھے,
اور نقادانی فن کے لیے رات کھلی ہوئی ہے، صلاح عام ہے یاران مبتدا کے لیے کہ اس پر مزید اضافہ کر اپیل کریں، اس کی کام ابھی باقی ہے، بہت کام کرنا ہے۔ یہ تو ایک شراب رکھ دیا گیا ہے، اب اس شراب سے کتنے شراب لوگ جلا لیتے ہیں، یہ تو ان کے حوصلے کے اوپر ہے اور یہ تو ان کی ہمتوں کے اوپر ہے، جسارت اور جرتوں کے اوپر ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ میں نیک اور اچھے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔